نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله مولانا العلي العظيم. حضر الصدر محترم دامت برکاتهم اور اسٹیج پر تشریف فرما قابل احترام حضرات علماء کرام، میرے بہت ہی محترم بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، کتنا مبارک موقع ہے اور کیسی سعادت کے لمحات ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال نے ہم سب کو اتنی بڑی تعداد میں جمع ہو کر نماز جمعہ کی ادائیگی کی توفیق بخشی اور پھر قرآن مقدس کی نسبت پر اس مدرسے کی برکت سے یہاں جمع ہونے کی سعادت میسر فرمائی. اللہ تعالی آپ سب کے اس اجتماع کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرمائے اور اس مبارک موقع پر قرآن و حدیث کی روشنی میں جو باتیں کہی جائیں باری تعالی ہم سب کو ان پیغامات و ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق بھی میسر کرے. میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے ان عزیز طلبا کو جن کے سروں پر دستار اعزاز باندھی گئی اور ان بچوں کا یہ اعزاز و اکرام اس وجہ سے ہوا ہے
کہ ان کے سینوں کو اللہ رب العزت والجلال نے اپنے کلام مقدس کی حفاظت کے لیے منتخب کیا ہے، چن لیا ہے، ان کی زبانوں پر اللہ پاک نے اپنے کلام مقدس کی آیات کی تلاوت کو جاری فرما دیا ہے، آسان فرما دیا ہے۔ واقعتاً یہ خوش نصیب بچے اسی لائق ہیں کہ ان کی حوصلہ افزائی کی جائے، ان کو شاباشی دی جائے، ان کی ہمت بڑھائی جائے، ان کا اکرام کیا جائے۔ اور آج دنیا میں ان حفاظ کرام کا جو اعزاز و اکرام ہو رہا ہے وہ تو ایک بہت معمولی چیز ہے، حقیقی اعزاز اللہ کے کلام سے تعلق رکھنے والوں کا اللہ کی بارگاہ میں ہو۔ حفاظ کرام کا حقیقی اکرام اللہ کی بارگاہ میں ہوگا جب اولین و آخرین کا اجتماع ہوگا اور حافظ قرآن کے سر پر اعزاز کا ایسا چمکتا تاج رکھا جائے گا کہ اس کی روشنی اور کرنوں کے سامنے آفتاب و مہتاب کی روشنی اور کرنیں بھی کمزور پڑ جائیں۔ اللہ تعالی ان بچوں کو بہترین حافظ بنائے، قاری بنائے، عالم بنائے، اور سب سے بڑھ کر باری تعالی ان کو علم کی روشنی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب کرے۔ عالم باعمل بنا، اللہ تعالی ان بچوں کے والدین کو بھی جزائے خیر رحمت فرمائے جنہوں نے اپنے جگر گوشوں کو، اپنے لاڈوں کو، اپنے بچوں کو دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے فارغ کیا۔ جن والدین نے اپنے بچوں کی دینی تربیت کی فکر کی، جن والدین نے اپنے بچوں کو ان مدرسوں کے اور مکاتب کے حوالے کیا، اللہ ان والدین کو بھی اجر جزیل عطا فرمائے، بہترین جزا و بدلہ نصیب فرمائے۔ اور اسی طریقے سے ان عزیز طلبہ کے جو اساتذہ ہیں وہ بھی مبارکبادی کے مستحق ہیں اور آپ سب کی دعا کے مستحق ہیں۔ اساتذہ نے بچوں کو تیار کرنے کے لیے محنت کی ہے، رات دن ایک کیا ہے، ان کی تربیت کی ہے، ان کی نگرانی کی ہے، تب جا کر یہ بچے اس لائق بن سکے ہیں کہ یہ آیات قرآنیہ کو آسانی کے ساتھ اپنی زبان سے تلاوت کر لیتے ہیں اور بہترین لب لہجے کے ساتھ قرآن مقدس پڑھتے ہیں۔ ابھی ہمارے سامنے جس عزیز بچے نے قرآن کریم کی تلاوت کی، ماشاءاللہ اس کی تلاوت سن کر، انداز سن کر طبیعت خوش ہو گئی۔ امید یہی ہے کہ دوسرے بچے جو اس مدرسے میں زیر تعلیم ہیں وہ بھی اسی انداز میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہو۔ اللہ تعالی اساتذہ کو بھی بہترین بدلہ مرحمت فرما۔ اور میرے بھائیوں اور بزرگوں، یہ جو رونق آپ کے علاقے میں آئی ہوئی ہے، یہ جو محفل آج سجی ہوئی ہے، یہ جو حضرات علماء کرام آپ کے سامنے تشریف فرما ہے، یہ سب کا سب صدقہ ہے، فیض ہے، برکت ہے اس مدرسے کی جو آپ کے اس علاقے کے اندر آئے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا کہ ابھی ڈیڑھ سال پہلے ہی اس مدرسے کا قیام عمل میں آیا۔ اللہ تعالی نے مدرسے میں کام کرنے والے اساتذہ کرام کے ذریعے جو خدمات انجام دلوائی ہیں ان کے اثرات آپ اپنے علاقے کے اندر محسوس کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی اس مدرسے کو اور ادارے کو ہر طرح سے استحکام اور مضبوطی عطا فرمائے۔
اور ہم سب کو مدرسوں کو ترقی دینے میں دلچسپی لینے کی توفیق نصیب فرمائے. یہ جو مدارس اسلامیہ ہیں یہ ہماری جان سے زیادہ عزیز اور پیارے ہمیں ہونے چاہیے. یہ ہماری شان ہے. ہمارے اکابر و بزرگان دین نے گاؤں گاؤں قریا قریا بستی بستی اس طرح کے مدارس و مکاتب کا جال بچھا کر دینی اور ایمانی ماحول کو اس ملک میں زندہ رکھنے میں وہ کردار ادا کیا ہے کہ جس کو بھلایا نہیں جا سکتا. آج اگر ہمارے اس ملک میں اس طرح کے مکاتب و مدارس نہ ہوتے تو نہ جانے یہاں بسنے والے مسلمانوں کی کیا صورتحال ہو چکی ہوتی. آج جو اسلام کی رونق ہمیں اس سرزمین میں دکھائی دے رہی ہے، اسلامی شناخت اور پہچان رکھنے والے افراد دکھائی دے رہے ہیں، مسلمانوں کے سروں پر ٹوپیاں اور چہرے پر داڑھیاں دکھائی دے رہی ہیں، جگہ جگہ دینی رہنمائی کرنے والے افراد موجود ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مدارس و مکاتب کی شکل میں ہمارے اکابر و بزرگان دین نے ملک کے چپے چپے میں ایسے مراکز قائم کر دیے کہ جہاں سے علم کا چراغ برابر روشن ہے اور دین و ایمان کی روشنی سارے ملک کو منور کر رہی ہے. اللہ تعالی ان مدرسوں کو خوب خوب ترقیات سے مالا مال فرمائے اور ہم سب کو ان مدارس سے جو کر اور مربوط ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. میرے بھائیوں اور بزرگوں، اس دنیا میں آنے والا ہر انسان کامیابی چاہتا ہے. دنیاوی کامیابی بھی اس کی خواہش و آرزو ہوتی ہے اور اخروی سرفرازی اور نجات بھی ایک ایمان والے کی دلی تمنا اور امید اور آرزو ہوتی ہے. ہماری یہ آرزو اور امید پوری کیسے ہوگی؟ دنیا میں بھی کامیابی ہمارا مقدر بنے اور آخرت میں بھی نجات اور سرخروئی ہمارا مقدر بنے، یہ امید پوری کیسے ہوگی؟ اللہ رب العزت والجلال نے آیات قرآنیہ میں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث طیبہ میں وہ نسخے بیان فرمائے ہیں کہ جن کو اختیار کر کے انسان دنیا اور آخرت دونوں جہاں کی کامیابیاں حاصل کر سکتا ہے. میں نے شروع میں آپ کے سامنے قرآن پاک کی جو آیت مبارکہ تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العزت والجلال نے دنیا میں بسنے والے انسانوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ اگر تم ایسی تجارت و کاروبار کا حصہ بننا چاہتے ہو، ایسا ویوپار کرنا چاہتے ہو جس میں نفع ہی نفع ہو، خسارے اور نقصان کا کوئی امکان نہ ہو، تو تین کام تم اپنی زندگی کے اندر لے آؤ، وہ تجارت و کاروبار کرنے والے بن جاؤ گے کہ جس میں 101% نفع ہوگا، نقصان کا کوئی امکان نہیں ہوگا. یہ کون کہتا ہے؟ اللہ رب العزت والجلال فرماتے ہیں، جو آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے ہیں، جو کائنات کے نظام کو چلانے والے ہیں، جن کی بات میں کذب کا اور جھوٹ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، خیال بھی نہیں لایا جا سکتا، امکان بھی نہیں ہو سکتا، وہ اللہ فرما رہے ہیں کہ کامیاب تجارت کا اگر حصہ بننا چاہتے ہو تو تین کام کرنے ہو. کیا ہے وہ تین کام؟ ارشاد فرمایا ان الذين يتلون كتاب الله، پہلے نمبر پر فرمایا جا رہا ہے کہ جو لوگ
اللہ کی کتاب یعنی قرآن پاک کی تلاوت کرنے والے ہو، نفع بخش تجارت کے لیے پہلی شرط ہے کلام الہی کی تلاوت کا عادی بننا، اللہ کے کلام کو دلچسپی کے ساتھ پڑھنا۔ قرآن مقدس کی تلاوت انسان کے لیے دنیا میں بھی نفع کا باعث ہے، قبر کی تنہائیوں میں بھی قرآن سے تعلق انسان کے کام آئے گا، اور روز محشر بھی قرآن سے تعلق انسان کے لیے نجات کا اور سخروئی کا باعث اور ذریعہ بنے گا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، اے انسانوں قرآن پڑھا کرو، قرآن کی تلاوت کیا کرو، قرآن سے محبت و تعلق اور عقیدت کا اظہار کیا کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ قرآن قیامت کے دن اپنے سے تعلق رکھنے والوں کے لیے سفارشی اور شفیع بن کر آئے گا۔ اللہ کا کلام جس کے حق میں سفارش کر دے، بارگاہ الہی سے اس کی سفارش کو رد نہیں کیا جائے گا، پھر تو اس کا بیڑا پار ہونا ہی ہونا ہے، کامیابی اس کو ملنی ہی ملنی۔ اللہ تعالی ہم سب کو تلاوت قرآن کا شوق نصیب فرمائے۔ ان مدرسوں میں یہی تو سکھایا جاتا ہے، بچوں کو یہی تو پڑھایا جاتا ہے، قرآن کریم کی تلاوت کا سلیقہ ہی تو مدارس کے ذریعے دنیا میں بسنے والے اہل ایمان کو بتایا جاتا ہے۔ اگر ہم مدرسوں سے جڑیں گے نہیں، علماء سے ہمارا ربط و تعلق نہیں ہوگا، تو اللہ کے کلام کی تلاوت کا سلیقہ ہمیں کہاں نصیب ہوگا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو قرآن پڑھنا ہی نہیں جانتی، ایک آیت بھی قرآن پاک کی وہ صحیح طور پر نہیں پڑھ سکتا، اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں لیکن اس کے باوجود تلاوت کا معمول نہیں۔ چاہے تو پڑھ سکتے ہیں لیکن ہفتوں اور مہینوں ان کی زندگی میں ایسے گزر جاتے ہیں کہ محبت و عقیدت کے ساتھ قرآن پاک کھول کر تلاوت کی توفیق ان کو نصیب نہیں ہوتی۔ یہ بہت غلط چیز ہے، ہر مسلمان کو قرآن کی تلاوت کا سلیقہ سیکھنا چاہیے اور پھر اپنی زندگی کا معمول بنا لینا چاہیے تلاوت کلام اللہ۔ جو لوگ قرآن کی تلاوت کے عادی ہوتے ہیں، اللہ ان کو زندگی میں بھی تلاوت قرآن کی برکات کا مشاہدہ کراتے ہیں، اور دنیا سے جانے کے بعد بھی ان کو کلام الہی کی تلاوت کے فائدے محسوس ہوتے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں تفصیل بیان فرمائی، اذا اقبر المیت اتاہ ملکان فیجلسانہ، میت کو قبر میں دفنا دیا جاتا ہے تو دو فرشتے آ کر اس کو بٹھاتے ہیں اور تین مشہور سوال کرتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ تمہارا دین کیا ہے، وہ اگر مومن و مخلص ہوتا ہے تو جواب دیتا ہے دین یعنی اسلام، میرا دین و مذہب اسلام ہے۔ پھر سوال ہوتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے، مومن مخلص ہوتا ہے تو جواب دیتا ہے ربی اللہ، میرے پروردگار اللہ رب العزت والجلال ہے۔ تیسرا سوال ہوتا ہے من هذا الرجل الذي بعث فيكم، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی شکل و صورت اس میت کے سامنے لائی جاتی ہے، اور بعض روایات کے مطابق میت کی قبر
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے روز اطہر کے درمیان جو رکاوٹیں ہوگی ان سب کو دور کر دیا جائے گا، اور وہ مؤمن اپنی قبر سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے رخ انور کی زیارت کرے گا، دیدار کرے گا. فرشتے پوچھیں گے کہ یہ نورانی شکل و صورت جو تمہیں دکھائی دے رہی ہے کس کی ہے؟ اگر وہ مؤمن ہوگا، قرآن کا عاشق ہوگا، قرآن کا حق ادا کرنے والا ہوگا تو فوراً جواب دے گا، ھذا سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو ہمارے سرتاج، ہمارے آقا اور مولا سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرشتے کہیں گے کہ بڑا تعجب ہے تم پر، پہلی مرتبہ تم نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل مبارک دیکھی اور فوراً پہچان گئے. کیف عرفتہ، تم نے پہچانا کیسے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو؟ تم تو دنیا میں اس وقت آئے تھے جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے جا چکے تھے. تم نے کبھی اپنی حیات میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار نہیں کیا. آج پہلی مرتبہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ تمہارے سامنے آئی اور تم فوراً پہچان گئے. تو جانتے ہیں وہ شخص جواب کیا دے گا؟ حدیث میں آتا ہے کہ وہ مومن کہے گا قرأت کتاب اللہ وآمنت به وصدقت. فرشتوں سے کہے گا کہ میں کیوں نہ پہچانوں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو، میں نے ساری زندگی اس کتاب مقدس کو پڑھا ہے جو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر قرآن پاک کی شکل میں نازل کی تھی. میں اس کتاب پر ایمان لایا تھا، میں نے اس کتاب کی تصدیق کی تھی. آج اگر مجھے صحیح صحیح جوابات دینے کی توفیق ملی ہے تو یہ اسی کتاب سے تعلق کی برکت ہے اور نتیجہ ہے. فرشتے کہیں گے کہ ہاں یہی بات ہے، کلام الہی سے تعلق کے نتیجے میں اللہ نے آج تمہیں صحیح صحیح جوابات دینے کی توفیق عطا کی. بس پھر تو اس مومن کے لیے انعامات کی بارش ہونے لگی. حدیث میں آتا ہے فَيُنَادِي مُنَادٍ مِّنَ السَّمَاءِ أَنْ أَلْبِسُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَافْتَحُوا لَهُ بَابًا مِّنَ الْجَنَّةِ. جب وہ صحیح صحیح جوابات دے دے گا تو ایک آواز دینے والا آواز دے گا، غیب سے ندا آئے گی، یعنی اللہ کا حکم ہوگا کہ میرے اس بندے کو جنت کا لباس پہنا دو. فوراً اس کے جسم پر جنت کا شاندار قسم کا لباس آ جائے گا. جس میت کو اس کے گھر والے بے سلے کپڑے میں مٹی کے حوالے کر کے گئے ہوں گے، اس میت کے جسم پر اللہ کے حکم سے ایسا زرق و برق اور شاندار لباس آئے گا کہ اس کی عظمت کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ کی طرف سے حکم ملے گا وَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ، میرے اس بندے کے لیے جنت کا بستر بچھا دو. قبر میں جنت کا بستر لگا دیا جائے گا. اور پھر اللہ کی طرف سے حکم ہوگا کہ میرے اس بندے کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دو، جنت کا دروازہ کھول دو. بس جنت کے دروازے کا کھلنا ہوگا کہ پھر اس قبر کی کیفیت ہی تبدیل ہو جائے گی. فَيَأْتِيهِ مِنْ رَوْحِهَا وَطِيبِهَا، جنت کی ہوائیں آنے لگیں گی، جنت کی خوشبوئیں آنے لگیں گی. یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم دیا جائے گا کہ يُوَسَّعُ لَهُ مُتَّبَصَرِهِ، میرے اس بندے کے لیے جنت، میرے اس بندے کے لیے قبر کو اتنا کشادہ کر دیا جائے
کہ جہاں تک اس کی نگاہیں کام کریں وہاں تک اس کو اپنا ہی اپنا علاقہ دکھائیں۔ چنانچہ وہ تنگ و تاریک گڑھا جس میں انسان اپنے میت رشتے دار کو ڈال کر چلا آتا ہے، اللہ اس تنگ و تاریک گڑھے کو ایک ایسا شاندار باغ بنا دیں گے کہ جس کی خوشنمائی اور خوش منظری کا ہم اس دنیا میں تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ سارے انعامات اللہ کے بندوں کو کیوں مل رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ قرآن کا حق ادا کرنے والے ہیں، قرآن کی تلاوت کا شوق رکھنے والے ہیں اور قرآنی تقاضوں کے مطابق زندگی گزارنے والے ہیں۔ میرے بھائیوں بزرگوں، کامیاب تجارت کے لیے پہلی شرط یہی ہے کہ ہم قرآن سے اپنا رشتہ جوڑیں۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جا رہا ہے، آپ کے ذریعے سے قیامت تک آنے والے انسانوں سے کہا جا رہا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرو، قرآن پڑھو۔ جو کتاب وحی کے طور پر ہم نے آپ کے پاس بھیجی ہے، آپ اس کی تلاوت کریں، آپ کے ماننے والے اس کی تلاوت کریں، دنیا میں بسنے والے اس کی تلاوت کریں۔ وأقم الصلاة، اور نماز کی پابندی کی جائے۔ ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز انسان کو ہر طرح کی بے حیائی سے، گناہ کے کاموں سے روک دیتی ہے، بچا دیتی ہے۔ تو کامیاب تجارت کے لیے پہلی شرط کیا ہے؟ تلاوت کلام اللہ، قرآن پڑھنا، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا اور پھر قرآنی تقاضوں پر عمل کرنا۔ دوسری شرط بیان کی جا رہی ہے، ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم، کامیاب تجارت کا حصہ بننا چاہتے ہو تو تلاوت کا عادی بننا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے نمبر پر نمازوں کی پابندی کا اہتمام کرنا ہوگا۔ اقام الصلاۃ، جو لوگ نفع بخش تجارت کرنے والے ہیں وہ کبھی نماز نہیں چھوڑتے، وہ کبھی فریضے کی ادائیگی سے غافل نہیں ہوتے۔ نماز تمام عبادتوں میں سب سے اہم عبادت ہے، جس کے بارے میں فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ الصلاۃ عماد الدین، دین کا ستون ہے نماز، دین کی عبادت نماز کے ستون پر کھڑی ہوئی ہے۔ من اقامها فقد اقام الدین ومن ضیعها فقد ضیع الدین، جو نمازوں کی پابندی کرے گا وہ اپنے دین کی عمارت کو مضبوطی کے ساتھ قائم رکھے گا، اور جو نمازوں میں غفلت برتے گا، نمازوں کو چھوڑے گا، نماز ضائع کرے گا، تو وہ دین کی عمارت کو منہدم کرنے والا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، ایک انسان اور شرک و کفر کے درمیان جو حائل اور رکاوٹ ہے وہ نماز کو چھوڑنا ہے۔ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑے گا، ایک وقت کی فرض نماز بھی اگر جان بوجھ کر چھوڑے گا، تو گویا کہ اس نے اپنے آپ کو اسلام کے دائرے سے باہر نکال دیا اور کفر کے دائرے میں داخل ہونے لگا۔ فرمایا گیا، من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی وہ گویا کہ کافر ہو گیا۔ اتنے سخت الفاظ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز چھوڑنے والوں کے سلسلے میں بیان فرما رہے ہیں۔ اس کے باوجود عمومی طور پر مسلمانوں کی کیا صورتحال ہے آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں۔ کتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی وہ ہے
کہ جن کو نماز سے کوئی مطلب ہی نہیں. خاص طور پر ہمارے نوجوانوں کی جو جماعت ہے وہ تو یہ سمجھتی ہے کہ نماز نماز پڑھنا تو بڑھاپے کا کام ہے, جوانی میں کون نماز پڑھے. جب سر کے بال سفید ہونے لگیں گے, بیماری جسم کو گھیر لے گی اور موت قریب آنے لگے گی, تب دو چار سجدے کر کے اللہ سے معافی مانگ لیں گے. ابھی تو جوانی کا زمانہ ہے, مزے لینے کا زمانہ ہے, سیر و تفریح کا زمانہ ہے, من مانی کا زمانہ ہے. یہ وہ خیال ہے جو شیطان جوانوں کے دماغ میں بھر دیتا ہے, حالانکہ موت و زندگی کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. کتنے جوان ایسے ہیں جو جوانی کے بالکل بیچوں بیچ اچانک اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں, اللہ کی طرف سے بلاوا آ جاتا ہے تو کب کون اس دنیا سے چلا جائے کچھ نہیں کہا جا سکتا. اس لیے میرے بھائیوں اور بزرگوں, فریضے کی ادائیگی کا اہتمام ہماری زندگی کے اندر ہونا چاہیے. گھر میں ایسا ماحول بنایا جائے کہ کوئی بڑا کوئی چھوٹا, کوئی لڑکا کوئی لڑکی ایسا نہ رہے جو قرآن پڑھنا نہ جانتا ہو اور دلچسپی کے ساتھ نمازوں کی پابندی کرنے والا نہ ہو. نماز وہ عبادت ہے کہ اگر مسلمان کی زندگی میں اس عبادت کا اہتمام آ جائے گا تو بہت سی برائیاں, بہت سی خرابیاں, بہت سے گناہ کے کام خود بخود چھوٹتے چلے جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو نمازی بنا دے, نمازوں کا عادی بنا دے اور قرآن مقدس کی تلاوت کی توفیق نصیب. تیسری اور آخری چیز کامیاب تجارت کے لیے شرط کے طور پر باری تعالی نے بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا, ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. جو لوگ اللہ کے کلام کی تلاوت کرنے والے ہیں, نمازوں کی پابندی کرنے والے ہیں اور کیا کرنے والے ہیں, وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, جو مال ہم نے ان کو دیا ہے اس کو ہماری مرضی کے مطابق خرچ کرتے ہیں, سِرًّا وَعَلَانِيَةً, پوشیدہ طور پر بھی خرچ کرتے ہیں اور اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں, جب جیسا موقع ہوتا ہے اس کے مطابق خرچ کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے انعام کیا ہے, یرجون تجارت لن تبور, یہ لوگ ایسی تجارت میں لگے ہوئے ہیں جس میں خسارے اور نقصان کا کوئی امکان ہی نہیں. تو تیسری چیز ہے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی جانب سے دیے ہوئے مال کو استعمال کرنا, خرچ کرنا, ضرورت مندوں کا تعاون کرنا, خیر کے کام میں حصہ لینا, مسجد کی تعمیر میں حصہ لینا, مدرسے کے قیام میں حصہ لینا. جو مال ہم نے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر دیا وہی ہمارا ہے, اس کے علاوہ جو مال خرچ کیا گیا وہ ختم ہو گیا. قرآن پاک میں کیا فرمایا گیا, وَمَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ فَلِأَنفُسِكُمْ, جو مال بھی تم خیر کے کاموں میں خرچ کرو گے وہی تمہارا ہے, ورنہ اس کے علاوہ خرچ کیا اور ختم ہو گیا. لیکن اگر ہم نے مسجد میں ایک اینٹ لگا دی تو دنیا سے جانے کے بعد اللہ اس کے بدلے میں عالی شان محل ہمیں عطا فرمائے. مدرسے میں ہم نے اللہ کا دیا ہوا مال لگا دیا, صدقے میں ہم نے مال کو استعمال کیا تو اللہ معمولی معمولی صدقے کو پہاڑ کی شکل میں روز محشر انسان کے سامنے پیش کریں گے اور انسان حیرت زدہ رہ جائے گا کہ میں نے تو دنیا میں معمولی صدقہ کیا تھا, اتنا بڑھ کیسے گیا.
اللہ تعالیٰ اسی کو بڑھاتے چلے جائیں گے۔ تو اللہ نے اگر مال دیا ہے تو اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ بھی ہونا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ما نقصت صدقت من مال، یاد رکھو صدقے سے مال میں کبھی کوئی کمی نہیں آتی۔ انسان صدقہ دینے میں ہچکچاتا ہے، شیطان انسان کو صدقہ دینے سے روکتا ہے اور دماغ میں یہ بات ڈالتا ہے کہ تم 100 روپے 500 روپے 1000 روپے صدقہ دو گے تو تمہاری جیب ہلکی ہو جائے گی، تمہارا بیلنس کم ہو جائے۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ تم صدقے میں 10,000 بھی دے دو 1,00,000 بھی دے دو، مال میں کمی آنے والی نہیں ہے۔ ما نقصت صدقت من مال، اس لیے کہ اللہ صدقے کی برکت سے تمہاری زندگی کو مبارک بنا دیں گے، تمہارے مال میں برکتیں عطا فرما دیں گے۔ کتنی پریشانیاں ایسی ہوں گی جو صدقے کی وجہ سے آنے سے پہلے ہی دور کر دی جائیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا داووا مرضاکم بالصدقہ واعدوا للبلاء الدعاء وحصنوا اموالکم بالزکاۃ۔ فرمایا کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے ذریعے اپنے مال کی قلعہ بندی کر لو، یعنی اپنے مال کو محفوظ کر لو، زکوٰۃ دو گے تو مال محفوظ ہو جائے۔ اور پھر فرمایا داووا مرضاکم بالصدقہ، اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو۔ انسان بیمار ہوتا ہے تو ڈاکٹر کی دوا استعمال کرتا ہے، دوا تو لینی ہی چاہیے، علاج و معالجہ کرنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صدقہ بھی دو، اللہ صدقے کی برکت سے بیماری کو دور کر دے۔ اور فرمایا اعدوا للبلاء الدعاء، آزمائشوں کا، مصیبتوں کا اور امتحانات کا مقابلہ دعا کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر کے کرو۔ اللہ نے دعا کی شکل میں مومن کو ایک ایسا ہتھیار عطا کیا ہے جس کو وہ ہر موقع پر استعمال کر سکتا ہے۔ حدیث میں فرمایا گیا الدعاء سلاح المؤمن، دعا مسلمان کا ہتھیار ہے، دل لگا کر اگر دعا کی جائے گی تو لازمی طور پر اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا مقبول ہو۔ اس لیے ہمیں خوش دلی کے ساتھ صدقہ کرنا چاہیے، اللہ نے جس کو جتنی حیثیت دی ہو اس کے مطابق وہ صدقہ کرے۔ ضروری نہیں کہ آپ بہت سا مال ہی صدقہ کریں، اللہ نے آپ کو جیسی وسعت و استطاعت اور حیثیت عطا کی ہے اسی کے مطابق آپ اگر صدقے میں حصے دار بنیں گے تو باری تعالیٰ کی جانب سے بہت اجر و ثواب کے مستحق قرار دیے گئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، صدقہ انسان کے گناہوں کو اسی طرح مٹا دیتا ہے جس طرح ٹھنڈا پانی دہکتی ہوئی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ پانی پر آپ آگ پر آپ پانی ڈالیں گے تو آگ بجھ جائے گی، اسی طرح انسان اگر صدقہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ باری تعالیٰ ہمیں ان تینوں صفات کو اختیار کرنے والا بنائے، قرآن کی تلاوت کا عادی بنائے، نمازوں کی پابندی کا اہتمام کرنے والا بنائے، اور خیر کے کاموں میں اللہ پاک ہم سب کو حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ بہت ہی مبارک موقع ہے خیر کے کام میں حصے دار ہونے کا۔ جس مدرسے کی دعوت پر آپ حضرات یہاں تشریف لائے ہیں اس مدرسے کو آپ تمام لوگوں کی جانی تعاون کی بھی ضرورت ہے اور مالی تعاون کی بھی ضرورت ہے۔ جانی تعاون یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو مدرسوں سے وابستہ کریں اور جوڑیں،
یہ سب سے بڑا تعاون ہے، مدرسے کا فیض اسی کے ذریعے عام ہوگا۔ اور یہ دنیا دارالاسباب ہے، یہاں کوئی کام بغیر اسباب کو اختیار کیے نہیں ہوتی۔ یہاں آپ کو مختلف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے دنیاوی اسباب کو اختیار کرنا پڑے گا، مال کو حاصل کرنا پڑے گا مختلف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے۔ مدرسوں میں کوئی پیر نہیں لگا ہوتا کہ اس کو ہلا دیا جائے گا اور پیسے ٹپک جائیں گے اور پھر ان سے ضرورتیں پوری کر لی جائیں۔ آپ جیسے غیور ایمان والے ہی ہوتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ مدد کا جذبہ پیدا فرماتے ہیں اور وہ خیر کے کاموں میں معین اور مددگار بنتے ہیں۔ تو آپ حضرات سے یہ اپیل کی جاتی ہے کہ اس موقع پر اس مدرسے کا تعاون کریں اور اللہ کی بارگاہ میں اجر جزیل کے مستحق بنیں۔ ماشاءاللہ لوگوں کی طرف سے تعاون آنا شروع ہو گیا ہے، 10,000 روپیہ قمر اسلام بھائی دیں گے، نقد 500 دے دیا ہے، 10,000 کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قمر اسلام بھائی کی جان و مال میں برکت عطا فرمائے۔ 1,000 روپیہ اور کسی صاحب نے دیا ہے جی، امام صاحب نے 1,000 روپیہ دیا ہے، ماشاءاللہ۔ امام صاحب 1,000 دے رہے ہیں تو مقتدیوں کو تو 10,000 دینے چاہیے، سب کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے۔ امام صاحب کی اقتدا کرنی چاہیے، جب نماز میں اقتدا کرتے ہیں تو دوسرے کاموں میں بھی اقتدا ہو۔ ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر ندیم احمد کتنا ہے؟ ڈاکٹر ندیم احمد صاحب نے 5,000 روپیہ دیا، ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، ڈاکٹر صاحب کی پریشانی کو دور فرمائے، ان کو عزت عطا فرمائے، ترقی عطا فرمائے۔ مولانا تاج الدین صاحب نے 500 روپیہ دیا ہے، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا فرمائے۔ سلیم الدین بھائی نے 1,000 روپیہ دیا، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ حسین بھائی نے 200 روپیہ دیا، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ماسٹر صاحب نے 500 روپیہ دیا، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، ماشاء اللہ۔ یہ بچے بھی لے کے آیا ہے 100 روپئے، مولانا زبیر احمد نے 500 روپیہ دیا، اللہ مبارک فرمائے۔ پورے مجمع میں کوئی ایسا نہ رہنا چاہیے جس نے تعاون نہ کیا ہو، تمام حضرات تعاون کر کے جائیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ سب کے دلوں کے احوال کو جانتے ہیں۔ আপনারা যারা যারা শিরকত করার ইরাদা আছে সবে ইনশাআল্লাহ আপনাদের দস্তে মোবারক দিবে বারবার, আর কিছু ছাত্র যদি মান লিয়া তারা আটি আইতে ইনশাআল্লাহ সবে দাদারি জান তো বারে না তো সব দিয়ে দিয়ে سہیل احمد صاحب 2,000 روپیہ، سید الاسلام صاحب نے جتنا تھا جیب میں سب جمع کر دیا، بڑا سا اکٹھا کر دیا۔